دوسری جانب ترجمان تحریک انصاف نعیم الحق کا کہنا ہے کہ عمران خان کے ایک ایک پیسے کی ٹریل جمع کرا دی ہے. نون لیگ نے عمران خان کے خلاف سازشیں اور تیز کر لی ہیں. نواز شریف نے بھائی کو بچانے کے لیے ماڈل ٹاؤن کی رپورٹ کو چھپا لیا ہے. تو نعیم الحق یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف نون لیگ نے سازشیں مزید تیز کر لی ہیں. نحال ہاشمی کے واقعے کے بعد یہ بات اب یقین میں بدل گئی ہے کہ نواز شریف شروع ہی سے سازشوں کا آغاز کرتے ہیں, اپنے کارندوں کو میدان میں پھینکتے ہیں, وہ ذلیل ہوتے ہیں, پھر ان سے معافی منگواتے ہیں اور ان کو پبلک کو دکھانے کے لیے ایک سزا دیتے ہیں اور پھر اندرون خانہ ان کو معاف کر دیتے ہیں. نواز شریف نے اپنے بھائی کو 14 لوگوں کے قتل کے الزام سے چھپانے کے لیے ماڈل ٹاؤن کی جو رپورٹ ہے وہ بھی چھپا دی.